تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے جب تیری نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے جو میں کرنا سی وہ نہ کر سکیا تم محبت دا میں نہ پر سکیا جو میں کرنا سی وہ نہ کر سکیا تم محبت دا میں نہ پر سکیا او دی رحمت تے معاف کر دی رہی میں ہی رج کے گناہ نہ کر سکیا او دی رحمت تے معاف چین ملتا سرور ملتا ہے عشق رب غفور ملتا ہے میرے آقا کے آستانے سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے نہرمی نکلی سامن بکھانی می نہرمی نکلی سامن بکھانی می چین ملتا ہے تو چین ملتا ہے تو ساکی تیرے میں چین ملتا ہے تو ساقی تیرے میں خانے میں الہی تابابت آستانے یار رہے وہ آسرا ہے غریبوں کا برقرار رہے لیے آ رہا تھا میں پہلا لے سے پہلے مجھ پہ تو آ
कहां।